प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। अब क्या क्या महंगा होगा। 23 जनवरी को एक और मिनी बजट लाने की तैयारी है और दावा वही है कि गरीब तबके पर कम से कम बोझ डाला जाएगा। लेकिन बजट के बाद महंगाई को रोकेंगे कैसे, इसके बाद बात करेंगे। ज़बान तल्ख, सियासी महाज गर्म। हुकूमत और अपोजिशन में जारी बयानात की जंग में ज़बान तल्ख, मजाज बरहम और सियासी मैदान गर्म होता जा रहा है। क्या ये तर्ज अमल हमारे सियासत की ज़रूरत है? और आखिर में बिलावल के इनकलाबी मूड के बारे में बात करेंगे। पीपल्स पार्टी के जालों को मत ललकारो, अवाम ने अगर इस्लामाबाद पर चढ़ाई का फैसला कर लिया तो ताबूत में आखिरी कील ठोक देंगे। बिलावल का ये जारहाना अंदाज क्या अवाम को एहतजाज पर तैयार कर सकता है या नहीं? लेकिन सबसे पहले आज की टॉप स्टोरी तरफ बढ़ेंगे। वज़ीर ख़ज़ाना असद उमर 23 जनवरी को कह रहे हैं, एक हैरत अंगेज बात इसलिए क्योंकि आज तक ऐसे हुआ नहीं, लेकिन वो कह रहे हैं कि जी ऐसा मिनी बजट ला रहे हैं जिससे हमेशा की तरह गरीबों पर कम से कम बोझ पड़ेगा। आपको याद करा दें, ये मौजूदा हुकूमत का दूसरा मिनी बजट है और अपोजिशन इस मिनी बजट को आने से पहले ही मुस्तरद कर चुकी है क्योंकि हुकूमती दावों के बरक्स उनका यकीन है कि ये बजट महंगाई के मारे अवाम के लिए मजीद बोझ बनेगा। अब ये सियासत है या शायद वो फैक्ट्स को जानते बूझते हुए भी ऐसी बात कर रहे हैं, बिकॉज ऑब्वियसली सियासत तो इन मामलों पर हर अपोजिशन करती है। अब देखना है कि इस बजट के बाद क्या क्या महंगा होगा और कितना महंगा होगा। असद उमर साहब ने आज मुख्तलिफ मौके पर मुख्तलिफ मीडिया से गुफ्तगू की और वहीं पर उन्होंने बताया कि बहुत जल्द वो ये नया फाइनेंस बिल लाएंगे। क्या कहा, सुनिए। ये 23 तारीख को जब फाइनेंस बिल अनाउंस होगा तो आपको उसके अंदर नजर आएंगी। आसानी पैदा करने के लिए जो आपके लिए हम इकदाम कर रहे हैं, रियासत की बुनियादी जिम्मेदारियों में से है कि ऐसी मईशत की पॉलिसी लाए कि जिसके अंदर जो कमजोर तरीन तबका है उसकी दाद रसाई की जाए, उसके लिए मुश्किलात कम की जाए। चाहे वो बिजली की कीमत हो, गैस की कीमत हो, टैक्स का निज़ाम हो, जितने भी फैसले किए हैं उसमें कोशिश ये की है कि ये साहिब सरबत लोग जो हैं जिनमें इस्तिताअत है वो बोझ उठा सकते हैं और अगर मुश्किल वक्त है तो बोझ उनके ऊपर डाला जाए, उनके ऊपर ना डाला जाए जो सबसे गरीब हैं, जो सबसे ज़्यादा मुश्किल के अंदर हैं। जो ये चीज़ें गिनवाई हैं, बिजली, गैस, अगर ये पता नहीं किस तरह से ये लोड मैनेजमेंट करेंगे कि कीमतें जो हैं खाली उन लोगों को अफेक्ट करें जो ये बोझ उठा सकते हैं और गरीब लोगों को अफेक्ट ना करें। बहरहाल लेकिन दिलचस्प बात होगी, देखेंगे जी 23 तारीख को क्या सामने आता है। ऑफकोर्स अपोजिशन, जैसे कि हर रिवायती अपोजिशन इस तरह की स्टेटमेंट्स के ऊपर रिएक्ट करती है, वैसे ही रिएक्ट किया है। सर इकबाल साहब ने आज ये बात कही है, उन्होंने कहा कि 4 माह में मुल्क के जो मईशत की ऐसी तैसी कर दी है और सरमाया मुल्क से फरार होता जा रहा है। हुकूमत नाकामियों से तवज्जो हटाने के लिए इंतकामी हथकंडों का सहारा ले रही है। सिलेक्ट हुकूमत का मुकाबला करना शेरों के लिए बाएं हाथ का काम है। मईशत को हुकूमत ने 4 महीने में डबो दिया है। इस हुकूमत की पॉलिसियों के नतीजे में सरमाया फरार इख्तियार कर चुका है या अंडरग्राउंड जा चुका है। ये ना तजुर्बेकार हैं, ना इनके पास होमवर्क है, इनको प्राइज बॉन्ड निकला है। और बात तशवीश की ये है कि जब 2013 में नवाज लीग की हुकूमत आई थी तब भी इकॉनमी को शदीद चैलेंजेस दरपेश थे और इसी तरह प्रायोरिटी इकॉनमी थी उस हुकूमत की भी, जैसे कि इस वक्त हुकूमत को इकॉनमी के फ्रंट पे ही चैलेंजेस दरपेश है। बहरहाल शायद खाकान अब्बासी समझते कोई मजबूरी है हुकूमत की कि बार बार बजट लाना पड़ रहा है कि हम पर यह लाजिम है कि इसकी मुखालफत करें और हुकूमत को मजबूर करें कि बताएं कि क्या मजबूरी है कि 6 महीने नहीं हुए और दूसरा मिनी बजट आ रहा है जो पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं हुआ है। और पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं हुआ, लेकिन खुर्शीद शाह साहब समझते हैं दुनिया की तारीख में कभी नहीं हुआ कि 3-3 मिनी बजट आए इस तरह 6 माह के अंदर ही। वो कह रहे हैं गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम डाल दीजिए। साल में 3 मरतबा बजट है, ये भी पाकिस्तान के जो गिनीज बुक का रिकॉर्ड है। पाकिस्तान जिसको मैं कहूँ पाकिस्तानी पार्लियामेंट का रिकॉर्ड है, उसमें पहली मरतबा हुआ कि कोई हुकूमत तीसरी मरतबा पाकिस्तान के पॉलिटिकल हिस्ट्री में बजट लेके। और क्या अपोजिशन वाकई सियासत कर रही है इस मामले के ऊपर या फैक्चुअली वो ठीक कह रही है? और हुकूमत के पास ऐसी कौन सी जादू की छड़ी है कि जो पिसा हुआ तबका है जिसकी बात कर रहे थे असद उमर साहब, उसको वो रिलीफ दे पाएंगे आने वाले जो इस फाइनेंस बिल के अंदर? प्रोग्राम की पहले से इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद अली मोहम्मद खान साहब, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वजीर। बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में का हिस्सा बनने के लिए। मलिक मोहम्मद अहमद खान, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम नवाज के। इफ्तिखार अहमद साहब हमें बहुत जल्द ज्वाइन कर लेंगे, भी फोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद है, इंशाल्लाह वीडियो पर भी जल्दी हमारे साथ होंगे। सबसे पहले अली मोहम्मद खान साहब आपसे आगाज़ करती हूँ, ये मजबूरी अपनी बता दीजिए कि आपको बार बार इस तरह के बजट्स लाने पड़ रहे हैं। तकरीबन ये
पांचवें छठे महीने में दूसरी दफा जो है इस तरह की कोई बात कर रही है हुकूमत। रहमान रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बहुत शुक्रिया। सबसे पहले इस बात का इजहार करते हुए कि अपोजिशन को बिल्कुल इसका हक हासिल है कि वो हम पे क्रिटिसाइज करें हमारी पॉलिसीज पे, और इस बात पे कि हम जिसको मिनी बजट बेसिकली कह रहे हैं, जो प्राइस में जो डिफरेंशिएशन उससे आएगी, कोई ऊपर नीचे होगा, उसके साथ फाइनेंस बिल आएगा, उसकी वजह तो सबको पता है। आपने पूछा कि क्या वजह है, वजह उसकी सब पता है कि किस हालत में ये खजाना छोड़ के गए हैं। तो आपको जाहिर है हालात के मुताबिक अपनी पॉलिसीज में चेंज करना पड़ेगा ताकि आप नेक्स्ट बजट तक मईशत को कम से कम एक लेवल तक ले जाके पहुंचा सकें। मैं आपके सामने कुछ फिगर्स रखूंगा जो कि प्लानिंग एंड डेवलपमेंट के जो हमारी मिनिस्ट्री है उसके फिगर्स हैं, और ऑथेंटिक फिगर्स हैं, और वो हम तैयार हैं अगर अपोजिशन इसको चैलेंज करना चाहती है। बहुत बड़ा वावेला मचाया कि बहुत कोई हमने प्राइसेस में तूफान मचाया है, प्राइसेस में चेंज आया है। लेकिन बेसिकली जो कोशिश की गई है हमारे मोहतरम वज़ीर ख़जाना असद उमर साहब की तरफ से, वो कोशिश ही की गई है कि जो ऊपर का टैग है, जो आपका वो तबका है जो हाई अर्नर्स हैं, जिनकी कमाई कम से कम 35,000 प्लस है, 40,000 प्लस है महीने की, वो तबका जो 8,000 से 12, 12,000 से 18, 18 से 30 तक पहले 3-4 जो बेंचमार्क्स आते हैं, उनको कोशिश की गई है कि कम से कम हिट पड़े उन गलत पॉलिसीज की जो ये खुर्शीद शाह साहब मजेदार सा मफलर पहन के सर्दियों में एंजॉय करते हुए हमें फरमा रहे हैं। हमारे तो मोहतरम अपोजिशन लीडर रह चुके हैं, कुछ आप भी अपने वो कहते हैं ना कि इतनी न बड़ा पाकी दामा की हिकायत, दामन को जरा देख जरा बंद खुबा देख। तो आप देखें कि पीपल्स पार्टी ने कहां छोड़ा और फिर मुस्लिम लीग नवाज उसको लेके कहां गई। 2-3 फिगर्स आपके सामने में रख देता हूं। 2008 में जो मुशर्रफ साहब की हुकूमत गई और जरदारी साहब की आई, मार्च 2018 में और अगस्त 2018, इन चंद महीनों के बीच में 14.1 से 25.3 तक आपकी इन्फ्लेशन गई, जिसमें 11.2 का जंप था। 11.2 पीपल्स पार्टी के पहले 5-5.5-6 महीनों के बीच में। मई 2013 जब मियां साहब की गवर्नमेंट आई, नवाज शरीफ साहब, और अक्टूबर 2013, उसके बीच में भी तकरीबन यही 5-6-5.5 महीने 6 महीने का गैप बनता है। 5.1 से 9.1 तक गया। 4.0 का इन्फ्लेशन, 4 पॉइंट्स का इन्फ्लेशन आया। हमारा जो आया है जुलाई 2018 में 5.8 था, दिसंबर 2018 में 6.2, 0.4 की इन्फ्लेशन बढ़ी है। 0.4 की हमारे पहले 6 महीनों में 0.4, मुस्लिम लीग नवाज के पहले 6 महीनों में 4.0, यानी कि 4% इन्फ्लेशन बढ़ी। और पीपल्स पार्टी ने तो छक्का मारा था, उनके तो 11.2 थे। तो ऐसी भी कोई सूरत हाल नहीं है कि बहुत ही जिस तरह भी एहसन साहब फरमा रहे हैं। जाहिर है उन्होंने यही कहना है, वो ये तो कह नहीं सकते कि हम शाबाश देते हैं, हमने पाकिस्तान का खजाना खाली छोड़ा। इमरान खान साहब गए और सऊदी अरेबिया से, मलेशिया से, चाइना से, टर्की से बेहतरीन मुज़ाकरात करके बेहतरीन जो है एक इंसेंटिव लेके वापस आए हैं, और हमने जो मुसीबत छोड़ी उसमें बहुत हद तक कमी लेके आ गए। वो तो कहने से रहे, जाहिर है उन्हें अपनी सियासी दुकान भी चमकानी है। ठीक है, आप समझ रहे हैं सियासी दुकान चमकानी है। मलिक मोहम्मद अहमद खान साहब भी पूरे फैक्ट्स एंड फिगर्स टेक्निकली बात की है। वैसे अली मोहम्मद खान साहब ने बड़ी तैयारी करके आए हैं, अब हालांकि उनकी मिनिस्ट्री नहीं है, फिर भी तो फैक्चुअली उन्होंने एक बात आपके सामने रख दी है। ठीक है, अब इस पे भी नहीं सियासत करेंगे आप लोग, तो फिर किस पे करेंगे ये सियासत? तो अगर आप होते हुकूमत में, आप ऐसी बात करते तो अपोजिशन भी यही बात करती। तो ये हार्डकोर पॉलिटिक्स है, सबको पता है कि मीशत की क्या सूरत हाल है, ये कड़वी गोली खानी ही पड़ेगी। लेकिन चले इसमें थोड़ा सा पॉलिटिक्स भी हो जाए साथ। जी शुक्रिया मारिया। देखिए, मुझे अली मोहम्मद खान साहब की बड़ी कदर है, और ये पीटीआई के उन लोगों में से हैं जिनको मैंने कभी किसी गलत बात पर कोई मौक़िफ़ देते बड़ा कम सुना होगा। अगर कभी किसी डायट्राइब में फंसे हों तो कोई अचंभे की बात नहीं। लेकिन मैं एक बात ज़रूर कहूँगा कि ये मेरे मुशाहिदे में ये पहला कंपैरिजन है जो इन्फ्लेशन का ग्रोथ रेट से हटकर किया गया है। और कभी ऐसे नहीं होता, अगर आप 2017-18 के इन्फ्लेशन का 2008-9 के इन्फ्लेशन के साथ कंपैरिजन दे रहे हैं
اور اس بنیاد پہ دے رہے ہیں کہ جب گورنمنٹ نہیں آئی تھی اس کا کیا تھا, اور 8-9 کا, اور پھر اس کے بعد آپ 13-14 کا دے رہے ہیں. ہمیشہ کمپیریزن جو ہوتا ہے انفلیشن کا وہ پریسیڈنگ ایئر کے ساتھ ہوتا ہے, جو پچھلا پریویس ایئر گیا اور جو آگے سال آنا ہوتا ہے اس کے ساتھ ہوتا ہے. یہ تو کبھی بھی نہیں ہوا کہ آپ 5 سال کے پرانے اٹھا کے انفلیشن کے ساتھ اس کا کمپیریزن دیں. تب ڈالر کا ریٹ کیا تھا, غالباً 80 روپے کے لگ بھگ کہیں کھڑا تھا, آج وہ 130 روپے پہ کھڑا ہے. تو کیسے یہ انفلیشن کے فگرز کے ساتھ بتا سکتے ہیں کہ افراط زر کی جو اس وقت صورتحال ہے, جو عوام کی کمر ٹوٹ رہی ہے آج مہنگائی کے بوجھ تلے آ کے, اس میں جو گورنمنٹ کے کنٹرول میں چیزیں تھیں, الیکٹریسٹی تھی, گیس تھی, فیول سے, ان سب کی آپ صورتحال دیکھیں کہ کیا ہے, بے تحاشا اضافہ ہے. ڈالر کی قیمت میں کبھی تاریخ میں 26 روپے کا اضافہ اس طرح سے, اور وہ بھی فری فال کے ساتھ. آپ سٹاک ایکسچینج کے انڈیکسز کو دیکھ لیں کہ 1000 انڈیکس 6 مرتبہ کلیپس کیا ہے, اس کو اتنی بری اسٹریٹجی کے ساتھ تو کبھی کسی نے بھی نہیں چلایا. آپ دیکھیں کہ 21 بلین ڈالر کی ان کی جو ہے وہ کمی ہے, جو اس کے اندر کہ یہ اس میں کمی اسٹریٹ اوے لے کر آئے ہیں. 6 بلین ڈالر کے ریزروز کا فرق پڑا ہے. یہ ساری وہ باتیں ہیں جو ریکارڈ کی باتیں ہیں. یہ علی محمد خان صاحب, مجھے اس دن بڑی حیرانگی ہوئی. I always rated خسرو بختیار as one of the senior element in PTI, اور میں کبھی یہ ان سے توقع نہیں کر رہا تھا کہ کیبنٹ کی اس میٹنگ کے پریشر کی ہیٹ میں اسٹیٹسٹکس ڈپارٹمنٹ کا ڈیٹا اٹھا کر لا کے بیٹھ جائیں گے اور انفلیشن کو 8 سال پچھلی کمپیریزن پر بیٹھیں گے. ویری اسٹرینج اینڈ ویری ابزرڈ ان فیکٹ. مطلب اس طرح تو کبھی کسی نے کمپیریزنز دیے ہی نہیں ہیں. دس از ویری اسٹرینج. اور میں آپ کو یہ عرض کروں کہ دیکھیں 35% ڈیولپمنٹ بجٹ کے اندر کٹ لگایا اس گورنمنٹ نے لگایا. پوری اکنامک انجن اور پوری گروتھ اسٹریٹجی کو انہوں نے کلیپس کر کے رکھ دیا. اور پھر کہتے ہیں کہ جی قرض لیے پچھلی حکومت نے پاکستان کی تاریخ کے سب سے زیادہ 28 ارب. اگر 28 ارب کا قرض ہے پچھلی حکومت کا تو 11 ارب کا آپ کا 5 ماہ کے اندر قرض ہے. نو لیٹس کال a spade a spade. سیدھی بات کریں کہ آپ کی کیا پالیسی ہے. پچھلی گورنمنٹ نے تو گروتھ اسٹریٹجی کے اوپر امپلیمنٹ کیا, ود ان 5 ایئرز ایک سسٹینیبل گروتھ ماڈل دیا اور 6.8% پہ کھڑا کیا. آپ کا ڈکلائن اور فال جو ہے وہ اتنا ریپڈ ہے کہ all financial pundits are predicting it so much so کہ کل آرمی چیف کو جا کر بیٹھ کے بات کرنی پڑی کہ تھوڑا حوصلہ دلائیں وہ جا کے بزنس کمیونٹی کو. where are your political leaders? where is prime minister? where is finance minister? Very strange. نہیں ٹھہر جائیں, فائنانس منسٹر صاحب جو ہیں, کیوں آپ کو فائنانس منسٹر صاحب نظر نہیں آ رہے؟ آج انہوں نے کراچی میں تمام جو یہاں پر سٹیک ہولڈرز ہیں ان سے ملاقاتیں کی ہیں. وزیر اعظم صاحب کی پرائیورٹی وہ نہیں ماریا. دیکھیں آج میں آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیں ٹھہرے, آج جو مجھے فائنانس منسٹر نظر آئے, آج کے فائنانس منسٹر مجھے ایک سکیپٹیکل بزنس کمیونٹی کے سامنے بیٹھے نظر آئے. وہ بزنس کمیونٹی ان سے بڑی کیوریسلی پوچھ رہی تھی کہ what to do and how to do it. ٹھیک ہے, وہ ان کی جو جواب دے رہے تھے صرف یہ دے رہے تھے کہ غریب پر بوجھ نہیں لا دیں گے, جو منی بجٹ آئے گا اس کا امپیکٹ جو ہے یعنی آپ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ابھی بھی جو فائنانس منسٹر صاحب ہیں وہ ریٹرک پہ بے زیادہ باتیں کر رہے ہیں, جو ایشوز آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں ان کو سولو کیسے کرنا ہے وہ ابھی ہمیں سمجھ نہیں آ رہی, ایک عام آدمی کو سمجھ نہیں آ رہی. بالکل نہیں پتا یہ کیوں تاثر آ رہا ہے کہ اس ملک میں جو سرمایہ کار ہے خاص طور پہ وہ تھوڑا سا شیکی ہے اس وقت, اس کا کانفیڈنس بحال کرنے میں ابھی آپ کو کتنا وقت لگے گا؟ دیکھیں پہلے تو میں فگرز کا تھوڑا سا میں آپ کو بتا دوں. اس حوالے سے ملک صاحب کی بات درست ہے کہ انفلیشن کا پچھلے سال سے مقابلہ کیا جاتا ہے کہ پچھلے سال کتنی تھی اور اس سال کتنی ہے, لیکن چونکہ ہماری حکومت کا مقابلہ ان سے کیا جا رہا ہے تو میں نے آپ کو صرف یہ بتایا ہے کہ جو فگرز ہیں جو خسرو صاحب کی منسٹری نے شیئر کیے ہیں سب کے ساتھ وہ یہی ہیں کہ زرداری صاحب یعنی پیپلز پارٹی کی حکومت کے پہلے 5.5 مہینے, میاں صاحب کی حکومت کے پہلے 5.5 مہینے اور عمران خان صاحب کی حکومت کے پہلے 5.5 مہینوں میں انفلیشن کی صورتحال کیا تھی. اس سے آپ کو جس کو ایک اکنامک انجن کہا جاتا ہے, ایک معیشت کا پہیہ کہا جاتا ہے, آپ کی ڈائریکشن کی کہی جاتی ہے, اس سے آپ کو ایک آئیڈیا ہوتا ہے کہ کیا اس وقت پاکستان میں آپ کی انفلیشن بڑھوتری کی طرف جا رہی ہے, کم ہو رہی ہے, اس کا پچھلا ٹرینڈ کیا ہے. یعنی کہ دیکھیں اس بات سے تو کوئی بھی آپ کو ڈس ایگری نہیں کرے گا, حالانکہ نہ میں اور نہ ملک صاحب اور نہ آپ, ہم کوئی اکانومسٹ نہیں ہیں, لیکن پولیٹیکل فیلڈ میں رہتے ہوئے تھوڑا بہت آپ کو آئیڈیا ہو ہی جاتا ہے. دیکھیں
جب کوئی حکومت آتی ہے اس کے 5-5.5 مہینوں میں یہ آئیڈیا بیرل ہو جاتا ہے کہ اس کی اکنامک ویژن ہے کس طرح. تو اس لیے یہ بات کی گئی کہ پیپلز پارٹی جو اپنے آپ کو ایک زمانے میں لیفٹ کی جماعت کہتی تھی, بڑا ایک ان کا ایک بھٹو صاحب کے زمانے سے ان کا ایک پالیسی رہی, پھر بینظیر صاحبہ کے دور میں آ کے اس میں تھوڑی سی تبدیلی آئی. زرداری صاحب جو ہے وہ ایک بزنس فرینڈلی اور سب کو ساتھ لے کے چلنے والی باتیں کرتے تھے, تو ان کے دور میں اس لیے بتایا گیا کہ پہلے 5 مہینوں میں 11.2 کا اضافہ ہوا. آپ نے میں دیکھ رہی آپ کہتے ہیں کہ ریزلٹس آنے میں 1.5 سال لگتا ہے, یہ آپ کا اس سے پہلے موقف ہے, لیکن آپ یہ کہتے ہیں کہ جو پالیسی جو ہے نا ایٹ لیسٹ وہ 4-5 مہینے میں واضح ہو جاتی ہے. تو آپ اپنی پالیسی کو کیا کہیں گے, یہ کیا فرینڈلی ہے, مطلب کیا انکلینیشن ہے آپ کی پالیسی کا کی ڈائریکشن کا تعین سمجھ نہیں آپ کو, یہ کنفیوژن ہے, تھوڑا کلیئر کر دیں. اس میں آپ کو ایک اور بھی میں عرض کرنا چاہوں گا. ہم پہ پہلے یہ تنقید کی جیسے ہماری حکومت آئی کہ IMF کے پاس کیوں جا رہے ہیں, یہ کہ these are valid questions which were being put by the opposition of that time, جو کہ آج بھی ہے, کہ کیوں جا رہے ہیں. عمران خان صاحب اپنی سپیچز میں کہہ چکے ہیں ماضی میں کہ ہم نہیں جائیں گے. اس بات کو اٹھا کے انہوں نے اس پہ بڑا واویلا کیا, حالانکہ ہماری حکومت کی, عمران خان صاحب کی اور اسد صاحب کی کوشش یہ تھی کہ یا تو جائیں نا, اور اگر جائیں تو ایک ایسے کوشن کو اپنے ساتھ لے کے چلیں کہ آپ کو ان کے ساتھ کم از کم ڈائیلاگ تو کر سکیں, کہ صرف یہ تو نہ ہو کہ آپ ڈکٹیشن ان سے لیتے رہیں جس طرح یہ لوگ لیتے رہے. اس لیے اس میں ڈیلے کیا گیا اور پھر جا کے آپ سعودی عربیہ کے پاس گئے, آپ چائنا کے پاس گئے, آپ ملیشیا گئے, اور آخر میں ابھی ٹرکی میں بھی گئے ہیں. تو پھر جب اب یہ صورتحال آئی تو انہوں نے پھر یہ بات کی کہ جا نہیں تھا تو وقت پہ کیوں نہیں, یعنی کہ جب جا رہے تھے, جب بات کی کہ ہو سکتا ہے جائیں, تو کہا کہ کیوں جا رہے ہیں. جب ہم نے ڈیلے اس لیے کیا تاکہ ہمارے پاس کم از کم کچھ نہ کچھ آپ کا بیلنس آف پیمنٹ ایڈجسٹ ہو جائے, تاکہ اگر آپ IMF کے ساتھ بات بھی کریں تو کم از کم ان کے پٹھوں کی طرح بالکل پتلی تماشا تو نہ ہو, کم از کم آپ ڈائیلاگ ٹیبل پہ کچھ سامنے تو رکھ سکیں کہ بھائی اتنے % نہیں, اتنے % پہ ہم بات کریں گے. پھر یہ بات کی گئی. اب یہاں پہ میرا ایک سوال ہے اور اس میں 1 منٹ لوں گا اس بات کرتے ہوئے. میں نے سینٹ آف پاکستان میں یہ بات کی, پھر اس کو قومی اسمبلی میں ہم اس چیز کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے لے کے آئے. سینٹ آف پاکستان میں تقریباً کوئی 2-3 اجلاس پہلے میں نے یہ بات کی تھی کہ میری یہ خواہش ہے کہ ہم یہ جو پارلیمنٹ ہے اس کو ہم ایک ایسا فورم بنائے جہاں اس قوم کو روشنی نظر آئے, جدھر سے قوم کو روشنی لگے, ان کو لگے کہ یہاں سے اس پاکستان کے مسائل پہ ہیلدی ڈیبیٹ ہوتی ہے. میں نے ان کو سجیشن دی کہ آئیں, جس طرح ہم نے نیشنل ایکشن پلان پہ اس وقت کی گورنمنٹ میاں صاحب کی اور اس وقت کی اپوزیشن جو ہم لوگ اور پیپلز پارٹی تھے, ہم اس پہ مل کے بیٹھے, ہم نے 2 چیزوں پہ ثابت سر ماحول تو آپ نے بنانا ہے نا. اگر آپ کے جو ہے ادھر سے چور کے نعرے لگیں گے, فلانا بھی چور ہے, یہ بھی چور ہے, تو پھر وہ ماحول تو حکومت نے بنانا ہے نا. اب آپ کے وزراء جس طرح کی بات کر رہے ہیں, میں تو اس پہ بلکہ بات کروں گی پیپلز پارٹی کے لوگ بھی اب اسی لیول پر اتر آئے ہیں, پتہ نہیں کیوں اتنی سختی آ گئی ان کے لہجے میں, لیکن یہ حکومت کی زیادہ ذمہ داری ہے. میں اگر اپنی بات پوری کروں, آپ کی بات بالکل صحیح ہے اور اس سے میں بالکل ایگری کرتا ہوں کہ حکومت کی ذمہ داری زیادہ ہوتی ہے. میں اپنی بات پوری کرتا ہوں. میں نے یہ بات کی کہ پچھلے 5-5.5 سال میں جہاں بہت اسمبلی میں ایسا بھی حالات پیدا ہوئے کہ آپس میں جو ہے ایک دوسرے کے گریبانوں تک بھی ہاتھ گئے, لیکن ایسی بھی صورتحال آئی کہ جب دہشت گردی کا وقت آیا تو ان سیاستدانوں نے ثابت کیا کہ جب پاکستان کی بات ہوتی ہے تو پارٹی پالیٹکس سے اوپر بڑھ کے ہم لوگ کام کر سکتے ہیں. نیشنل ایکشن پلان پہ ہم نے ثابت کیا اور اس کے ساتھ پھر فاٹا ریفارمز پہ. تو میں نے یہ تجویز پیش کی کہ جس طرح ہم نے نیشنل ایکشن پلان کے 20 پوائنٹ کا ایجنڈا بنایا تھا, آئیں ہم جو ہے اکانومی پہ کوئی ڈیبیٹ کریں. وہ پھر میں نے وہاں پہ سٹارٹ کروائی. وہ بدقسمتی سے اس طرح کے اس لیول کی نہیں ہو سکی. میری خواہش یہ تھی کہ اس ڈیبیٹ کو لے کے پھر ہم اس کو کمیٹی میں لے کے جائیں اور ایک ایسا چارٹر بنائیں, چارٹر آف اکانومی, جو شہباز صاحب نے بھی پہ بات کی تھی, خان صاحب نے بھی اس پہ بات کی کہ چارٹر آف اکانومی میری خواہش ہے, کیونکہ بھائی صرف پارلیمانی امور کے منسٹر کے میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ واٹر جو بہت بڑا کرائسس ہے ملک میں, اور آگے اگر خدا نہ خواستہ ہندوستان سے آپ کی جنگ ہوئی تو بہت امکان ہے کہ پانی. علی محمد خان صاحب, آپ کی جو باتیں ہیں وہ بالکل ٹھیک ہے, آپ کی کسی بھی بات سے کوئی ڈس ایگری نہیں کر پائے گا, اور آپ اپنی جماعت کے اندر ان سین آوازوں میں سے ہیں جو اس طرح ایشو بیس باتیں کریں سر. لیکن اگر آپ اپنے ہی وزراء کی, اپنے ترجمانوں کی بات سن لیں. نہیں سر, آپ کی بات بالکل سمجھ میں آ گئی. آپ کا نقطہ یہ ہے کہ یہ اہم ایشوز کے اوپر آپ چاہ رہے ہیں کہ اپوزیشن کے ساتھ کنسنسس کر کے کوئی نہ کوئی پالیسی کے اوپر بات کی جائے, جیسے کہ نیشنل ایکشن پلان. اس ایشو کے حوالے سے میں یہ عرض کروں گا کہ میری یہ خواہش ہے اور میری یہ توقع ہے
कि ठीक है आप क्रिटिसिज्म करें, ठीक है। लेकिन ये सारा बैकग्राउंड बनाने का मकसद ये था कि असद उमर साहब के पास स्पेस कितनी थी, इनकी मेन बजट तो 2018 में आपका आ चुका, हमने तो सप्लीमेंट्री बजट चलिए जी, स्पेस उनके पास बिल्कुल मौजूद नहीं थी। आप लोग चाह रहे हैं कि ऑपोजिशन इन अहम कुलीदी इश्यूज के ऊपर आपका साथ दे। ये आपकी बात का लुबे लबाब है। मुझे मलिक मोहम्मद अहमद खान के पास जाना है, अभी आपकी बात आगे ही ले जाकर। मलिक मोहम्मद अहमद खान सर, ये बात तो बिल्कुल ठीक है कि स्पेस नहीं थी जी असद उमर साहब के पास, ये इसको तो आप डिसएग्री ना करें इस बात से। और ये क्योंकि जो केयर टेकर गवर्नमेंट है वो बड़े बयानात और बड़े फैक्ट्स एंड फिगर सामने रखकर गई थी कि किस किस मामले पे कहाँ पाकिस्तान किस पोजीशन के ऊपर खड़ा है। बहरहाल ये जो बात कर रहे हैं कि ये अहम इश्यूज के ऊपर कंसेंसस क्यों नहीं हो पाता, पानी का मसला, इकोनॉमी का मसला, और इसके में हुकूमत को एटलीस्ट एक बात का हम क्रेडिट देंगे जी कि फौरन IMF के पास नहीं जाना पड़ा, जैसे तैसे दोस्तों से अपने हमसाया ममालिक के साथ ये बातचीत करके चाह रहे कि कुशन बढ़ा दिया जाए ताकि उनकी कम से कम हमें शर्तें माननी पड़े। ये क्रेडिट तो देंगे इन्हें आप? नहीं, मरिया मस्ट अप्रिशिएट अली मोहम्मद खान साहब, उन्होंने चार्टर ऑफ इकोनॉमी की बात की। आई मस्ट से, और मुझे लाजमी तौर पे ये कहना पड़ेगा कि इसके बगैर गुजारा नहीं है। अगर चार्टर ऑफ इकोनॉमी पे बात होगी तो तभी मसाइल का हल निकलेगा। लेकिन ये बात यहाँ पर बड़ी ज़रूरी है कि पाकिस्तान की मईशत अभी तक 22 मरतबा IMF के पास जा चुकी है। 18 पैकेजेस हमने अवेल किए हैं, 4 सरेंडर किए हैं। और जब आप IMF के पास जाते हैं तो IMF के पैकेजेस के साथ आप अपने गोल्डन इराज भी डिज़ाइन करते हैं, जो 1960 का इरा है आपका। आपने तरबेला किया, आपने IMF के पैकेज के साथ किया, आपने मंगला डैम किया, आपने IMF के पैकेज के साथ किया, और आपने उनकी रीपेमेंट्स की, आपने IMF के पैकेज के साथ की। आपने अपनी मईशत को डॉक्टर महबूबुल हक के प्लान को भी IMF के पैकेज के साथ इंप्लीमेंट किया, जो पहला 5 साला प्लान था, जिसमें पाकिस्तान की ग्रोथ जो थी, पाकिस्तान की ग्रोथ दुनिया की बेहतरीन ग्रोथ्स में से एक ग्रोथ थी, जो कि 6 साल तक मेंटेन हुई। यहाँ मकसद ये नहीं है कहने का कि अगर आप कहीं से कुछ पैकेजेस लेते हैं और उनके साथ आप राइट डायरेक्शन में जाते हैं। यहाँ पर दिक्कत कहाँ पे आती है? अब जब चार्टर ऑफ इकोनॉमी की बात होगी तो ज़रूरी तौर पे देखा जाएगा कि PMLN की गवर्नमेंट पे ये इल्ज़ाम लग रहा है कि इन्होंने तारीख के सबसे ज़्यादा कर्जे लिए। हम ये कहते हैं कि 5 साल में 28 अरब के कर्जे लिए गए, और अभी जो पिछले 5 माह हैं इनमें 11 अरब के कर्जे लिए गए। हम कहते हैं कि ट्रेड डिफिसिट की बात की कि PMLN की गवर्नमेंट में वर्स्ट ट्रेड डिफिसिट था। हम कहते हैं CPEC कंपोनेंट है जिसने इसको बहुत हाई राइज पे किया, और उसके साथ हम कहते हैं कि ग्रोथ 6.8% पे गई, जो कि रिकॉर्ड है आफ्टर महबूबुल हक टाइम, उनके पहले 5 साल प्लान के बाद। इसी तरह हम बात करते हैं कि जब आप चार्टर ऑफ इकोनॉमी पे बैठेंगे और इस डायाट्राइब से निकलेंगे, इस चोर के शोर से बाहर निकलेंगे, सीरियस इश्यूज पे बात होगी, पब्लिक वेलफेयर की बात होगी, इकोनॉमी को संभालने की बात होगी, तो फिर उसके साथ कुछ चीजें बेहतर होती नजर आ जाएंगी। लेकिन उसके लिए जरूरी है कि गवर्नमेंट वो एनवायरनमेंट प्रोवाइड करे। क्योंकि चार्टर ऑफ इकोनॉमी पर सबसे पहले शहबाज साहब ने ये बात की, उस पर आज अली मोहम्मद खान, मैंने जैसे पहले कहा, मैंने बार बार ये बात कही है कि अगर PTI की तरफ से कोई बंदे ऐसे हैं जिनके पास कोई लॉजिक है, कोई आर्गुमेंट है, जिनके साथ बैठ के बात की जा सकती है, तो ये एग्जैक्टली तो अभी। और इसके साथ देखिए नेशनल एक्शन प्लान पे ये बड़ी बहस रही कि पिछली हुकूमतों ने नेशनल एक्शन प्लान पे क्या किया। नेशनल एक्शन प्लान के 20 पॉइंट्स में से 16 पॉइंट वो थे जो प्रोविंसेस ने करने थे। तो एक अगर आप उस पे बैठ के बात करेंगे एट द नेशनल फोरम, पार्लियामेंट पे बात करेंगे, तो यू कैन आस्क मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर कैन आस्क फॉर द रिपोर्ट्स कि पिछली गवर्नमेंट्स में क्या हुआ, KP में PTI ने क्या किया, PMLN ने पंजाब में किया, पीपल्स पार्टी ने सिंध में क्या किया, किस हद तक इंप्लीमेंट हुआ। वो वन टाइम हो नहीं सकता था, वो ग्रेजुअल था, उसके अंदर बहुत बड़ी रिफॉर्म्स। तो ये चीजें इन नेशनल इंटरेस्ट आगे लेके जाने वाली हैं, इस पर बात करनी चाहिए जी। ठीक है, मुझे इसी पॉइंट पे एक ब्रेक लेनी है, वापस आएंगे तो इसी बात को यहाँ से कंटिन्यू करेंगे। लेकिन साथ साथ हम बात करेंगे सियासत में किस तरह की ज़बान इंट्रोड्यूस होती जा रही है। सूबे जो हैं वो चढ़ाई कर देंगे विफाक पर, मतलब ये अभी इसी मौके पे इतनी ज्यादा तलखी बढ़ गई है, तो आगे जाकर क्या होगा? प्रोग्राम के अगले से बात करेंगे हमारे साथ। वेलकम बैक जी। और ब्रेक पर जाने से पहले बड़ी कंस्ट्रक्टिव डिबेट हो रही थी, जिसमें जो हमारे दोनों पार्टिसिपेंट्स थे उनका ये इस बात पे एग्रीमेंट था कि अगर हमें आगे बढ़ना है तो अहम इश्यूज़ के ऊपर हमें मिलकर साथ चलना होगा इन जमातों को। चार्टर ऑफ इकोनॉमी की भी बात की गई कि भाई जो ये हेल्दी इश्यूज़ के ऊपर डिबेट होनी चाहिए।
अच्छी बात है बिल्कुल, अगर इसमें अदराक के तमाम जमातों को करना होगा, लेकिन सियासी डोमेन में दाखिल होते ही जो स्टेटमेंट्स हैं वो कुछ डिफरेंट हो जाती हैं। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो जिस तरह के मूड में आजकल दिखाई दे रही है, इस पर आगे जाके बात भी करें, लेकिन आज बिलावल ने बड़ी पिकुलियर बात की। उन्होंने तीनों सूबों का नाम लेकर और कुछ महरूम इलाकों का नाम लेकर कहा कि वे वफाक पे चढ़ाई कर देंगे। अभी अगर रेटोरिक इतना बढ़ा दिया जाएगा, ये दर्जा हरारत इतना बढ़ा दिया जाएगा, तो फिर उसको नीचे लाना और फिर आपस में मुफाहमत की बात करना ये पॉसिबल कैसे होगा? बिलावल ने कहा क्या, सुने। अगर सिंध के अवाम ने, अगर बलोचिस्तान की अवाम ने, अगर जनूबी पंजाब के अवाम ने, अगर पख्तूनख्वा के अवाम ने, अगर पंजाब के अवाम ने इनकी नाअहली की वजह से इस्लामाबाद पर चढ़ाई का फैसला कर लिया, तो तुम्हारी जाली हुकूमत का ताबूत में आखिरी कील ठोंक देंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियालों को मत ललकारो। अगर तुम बाज ना आए तो फिर तुम्हें सिखाएंगे कि वोट की चोरी का बदला कैसा लिया जाता है। क्रिकेट में अंपायर की उंगली चलती है, सियासत में अवाम की मर्जी चलती है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने आज ये बात कही है एक जलसे से खिताब करते हुए। अच्छा, पीपल्स पार्टी के मुख्तलिफ केडर्स ऑफ कोर्स, कुछ हॉक्स हैं, कुछ डव्स हैं, लेकिन जब ऐसे लोग जिनसे हम किसी तदबीर की इस बात जो है वो एक्सपेक्ट करते हैं या दलाइल पर मबनी बात एक्सपेक्ट करते हैं, उनमें से दो बड़े अहम नाम सईद गनी साहब और चौधरी मंजूर साहब। सईद गनी साहब ने तो यहाँ तक बात कह दी कि अगर वुज़रा आए विफाकी तो उनको गिरफ्तार करा सकते हैं। किसी ने कहा कि चीफ मिनिस्टर को हम हटाना चाहते हैं, किसी ने कहा हम गवर्नर रूल लगाना चाहते हैं, किसी ने कुछ कहा, किसी ने कुछ कहा। तो ये वाज़ेह हो गया कि इनका असल मकसद कोई और नहीं, सिर्फ एक सूबे की हुकूमत को ख़त्म करना था। तो डर ये लग रहा है कि जिस किस्म के बयानात इनके वुज़रा सिंध हुकूमत के खिलाफ, सिंध के लोगों के खिलाफ दे रहे हैं, सिंध के लोगों में इश्तिहाल पैदा हो रहा है। और कहीं ऐसा ना हो कि मुझे चीफ मिनिस्टर साहब से या हुकूमत से, असम्बली से गुजारिश करनी पड़े कि इनके चंद बदकलाम वुज़रा के सिंध में दाखिले पर पाबंदी लगाई जाए। अगर वफाकी हुकूमत ECL पे नाम डाल सकती है तो सूबाई हुकूमत के पास ये हक और इख्तियार है कि कोई ऐसा शख्स जो अमन व अमान की सूरत हाल को ख़राब करने का सबब बन सकता हो, उसमें सूबे पर हम दाखिले पर पाबंदी लगाएं। ये तकरीबन 6 माह हुए हैं मौजूदा सेटअप को और अभी से बात हो रही है कि सूबे पे दाखिले की पाबंदी की बातें हो रही हैं। अच्छा, चौधरी मंजूर साहब तो एक कदम जी आगे बढ़ गए, उन्होंने कहा कि 16 MPO के तहत भी नाम डाले जा सकते हैं। ये उन्होंने एक प्रोग्राम में बात कही और उनके मुंह से बात सुनकर ज़रा अजीब लगा। ये बात समझ नहीं आती, इनके पास इख्तियार था, इन्होंने इस्तेमाल कर लिया। और अगर चीफ मिनिस्टर के पास क्या इख्तियार है, वो इन 2-3 जो फेडरल मिनिस्टर हैं इनके, उनको उधर 16 MPO में डाल के उधर बंद कर दे, फिर क्या होगा? कौन सा सीएम ये काम करेगा सिद्धौली साहब? कोई भी सीएम कर ये काम तो एक ही सीएम कर सकता है जो आपका सीएम है सिंध में। ये तो आप धमकी ये लगा रहे हैं क्योंकि वही करेगा ना जिसका नाम इन्होंने डाला है। इन्होंने अगर अपना इख्तियार गलत इस्तेमाल किया है, एक सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव को आप डाल रहे हैं, ECL में डाल रहे हैं, तो जिसको JIT ने बुलाया तक नहीं है, तो वो भी अपना इख्तियार इस्तेमाल कर सकता है। जनाब, ये आईनी इख्तियार को किस हद तक इस्तेमाल करने की ऑप्शंस पता नहीं ये ज़ेरे गौर हैं या नहीं। ऑफ कोर्स ये सियासी बयान ही होगा, मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ कि ये नौबत कभी नहीं आएगी। बहरहाल इफ्तिखार साहब जो हैं हमारे साथ बैठकर ये इस वक्त गुफ्तगू सुन रहे हैं, बहुत शुक्रिया इफ्तिखार साहब प्रोग्राम का हिस्सा बनने के लिए। सर, ये जो जहाँ पे डिबेट जा रही है कि सूबा जो है वफाक पे चढ़ाई कर दे, फिर दूसरी बात ये जी कि उनके वुज़रा को यहाँ आने नहीं देंगे, उनका नाम जो है फलानी लिस्ट में डाल देंगे, ये आपको लग रहा है कि ये अभी बात इससे आगे जाएगी या बस ठीक है ये पीक है, बस कर ली, इससे आगे सियासत में नहीं बढ़ेंगे आगे? लेकिन बात यह है कि पाकिस्तान की सियासत अवाम के लिए तो है नहीं ना। जब मैं अवाम का नाम लेता हूँ तो फिर बुरा मनाते हैं लोग कि यार ये अवाम कहाँ से बीच में ले आता है हर बात में। बात हम चढ़ाई की कर रहे हैं, ये अवाम की बात शुरू कर देता है। अब ये चढ़ाई तो कर चुका है इमरान खान वफाक के ऊपर, जाके उसने कंटेनर खड़े कर दिए। और मैं इन सबको चैलेंज करता हूँ बशमूल मोहतरम बिलावल साहब को कि बिलावल साहब जितने दिन इमरान खान ने चढ़ाई की रखी ना वफाक पे, आप उससे आधे दिन भी वहां पे खड़े नहीं हो सकते। अब सारी ताकत भी इकट्ठी कर लें तो वो शो ऑफ स्ट्रेंथ आप नहीं कर सकते, ये आपको मानना पड़ेगा। करने की कोशिश करके देख लें। देखें जी, वफाक पे चढ़ाइयों से कुछ नहीं होता।
آئین میں وفاق اور صوبوں کے درمیان جو تعلقات کا تعین ہے، جو اختیارات کا تعین ہے، وہ ہو چکا، اور کچھ تشریحات اس کی 18ویں ترمیم میں بھی کی گئی ہیں، اور جو اگر کچھ کنفیوژن تھے وہ 18ویں ترمیم میں ختم کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ کس کے پاس کتنا اختیار ہے، یہ تو پھر جمہوریت کی بات نہ ہوئی، یہ تو پھر اپنی طاقت کا زوم ہوا نا۔ جس طرح ہر محلے کا ایک چودھری ہوتا ہے، اس کے پاس طاقت ہوتی ہے کہ میں آپ کو اپنے محلے کی، میری گلی میں سے گزر کے دکھائیں یار، ان تو میں دیکھاں گا تیری میں ٹرنا توڑ دوں گا۔ اور اس سے پوچھا گیا یار کیا بات کر رہے ہو، کہتا ہے یار میں اتنا طاقتور تو ہوں نا کہ ٹانگیں توڑنے کی صلاحیت تو رکھتا ہوں۔ تو اگر یہ صاحب اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں تو خدا حافظ، ان کا بھی خدا حافظ، اس جمہوریت کا بھی جس کے یہ ترجمان بنے پھرتے ہیں۔ جمہوریت ہے عوام کے لیے اور ان کے حقوق کے لیے، ان کے حقوق کے لیے نہیں، چیف منسٹر کے حق کے لیے یا سینیٹر کے لیے یا ایم این اے یا صرف حقوق کے لیے نہیں، وہ ان عوام کے حقوق کے لیے جن کو کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو نمائندگی اور ان سے نمائندگی پھر ان کو ملی ہے۔ تو میں یہ ساری باتیں جو آپ نے مجھے سنائی ہیں اور میں نے لفظ ان کے سنے، مجھے افسوس ہوا ہے، میں بہت دکھی ہوں کہ کیا ابھی چین نہیں آیا ایک وفاق کی چڑھائی کے بعد۔ اس وفاق کی چڑھائی نے، آپ یقین کریں، جمہوری اداروں نے جو طاقت حاصل کی تھی اس 6-7 سال میں، اور جو اپنا ایک مرتبہ اور مقام بنایا تھا، عمران خان کی اس چڑھائی نے اس مرتبے اور مقام کو ختم کر دیا، اور ایسی قوتوں کو طاقت بخشی کہ جنہوں نے پھر آ کر اپنی طاقت دکھانے کی کوشش بھی کی۔ تو سر بلاول پھر اگر آپ سر کہہ رہے ہیں کہ ان کو طاقت ملتی ہے تو پھر بلاول کیوں ان کو طاقتور کرنا چاہیں گے، وہ کیوں ایسی بات کریں گے، یا یہ کچھ بھی نہیں، بلاول صاحب کچھ کر سکتے ہی نہیں۔ میرا تو دیکھو، میرے تو بچوں سے بھی، میرے بچوں کی عمر کا بھی ہوگا۔ اب سوال ہے کہ اس کو کسی نے یہ لیکچر دے دیا کہ تم نے یہ تڑی لگا دینی ہے۔ ایک 18ویں ترمیم کی یہ دھمکی دیے پھرتے ہیں کہ 18ویں ترمیم ختم ہوگی تو ہوگا۔ بھائی 18ویں ترمیم کو آپ واضح طور پہ بتائیں کہ میں کہتا ہوں کہ 18ویں ترمیم میں 101 اور 2 جو آرٹیکلز آف دی کانسٹیٹیوشن کی کلیریکل کوریکشن کی گئی ہے۔ میرے سے اگری نہیں کرتے قاہرہ صاحب، وہ کہتے ہیں 103 آرٹیکل کی کلیریکل جو ہے وہ اپنا اس کو اچھا کیا گیا، مان لیا۔ آپ کو کون سا ایسا آرٹیکل ہے 18ویں ترمیم میں جس کو اگر وفاق نے چھیڑنے کی کوشش کی تو خرابی ہوگی؟ تو کیا وفاق جب اس کو چھیڑے گا تو وفاق کو نقصان نہیں ہوگا خیبر پختونخوا میں؟ ٹھیک ہے، تو بڑے آرام سے سمجھنے سوچنے کی بات ہے۔ بات ہے کرپشن کی، بات ہے مس یوز آف پاور کی، منی لانڈرنگ کی، اس کو علیحدہ رکھیں۔ سیاست آپ علیحدہ کریں، سیاست میں آپ مقابلہ کریں تعمیر کا، ترقی کا، تعلیم کا، صحت کا، صفائی کا، عزت نفس کا، انسانوں کی رسپیکٹ کا، اس میں مقابلے پہ آگے کہیں گے ہم یہ کریں گے، ہم وہ کریں گے، ہم یہ کر رہے ہیں، وہ کر دیا۔ یہ جو اس قسم کی تھریٹ ہے یہ فضول ہے۔ مجھے افسوس ہو رہا ہے کہ نوجوان نسل کو کوئی میسج نہیں دیا جا رہا۔ سر آپ کو وہی افسوس ہو رہا ہے، مجھے تو یہ بھی ہو رہا ہے کہ چودھری منظور صاحب نے بھی ایسی بات کی، ان سے تو ہم ہمیشہ سیکھتے ہیں، ان سے تو ہم بڑا ہم ان سے تو بڑا سبق لے کے آگے جاتے ہیں۔ ان سے یہ بات انہوں نے کی تو ہم حیران رہ گئے۔ چودھری منظور نظریاتی شخص ہے، لیکن بیچارہ عمر کے اس حصے میں میری طرح جہاں پہ سب کچھ ہم سمجھتے ہیں ہماری جدوجہد ناکام ہوگی تو ہم پھر جذباتی ہو جاتے ہیں، اور جس پارٹی سے ہماری وابستگی ہے اس سے اپنی لوائلٹی میں بہت دور تک چلے جاتے ہیں۔ سر یہاں پہ پارٹیوں سے لوائلٹی دیکھی جا رہی ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، کوئی اندر بحث نہیں کر رہا کہ یار مجھے بتاؤ عمران نے کتنے مہینے دھرنا دیا، یہ دھرنا دے کے دکھائیں تو صحیح مجھے وفاق پہ۔ ہاں نہیں دے سکتے سر، وہ ایک بڑی وہ ڈیفرنٹ سرکمسٹانسز میں تھی۔ اچھا علی محمد خان صاحب، چونکہ آپ کہہ رہے تھے نا کہ ہم نے ساتھ لے کے چلنا ہے، ہم نے بیٹھ کے بات کرنی ہے، تو اس وقت یہ سچویشن ہے جی پوزیشننگ وائز، کیونکہ آپ کے وفاق سے بھی وزراء جو ہے وہ آ کر یہاں پہ تڑیاں لگاتے ہیں، وہ بھی آ کر یہاں پر ایسی تلخ زبان استعمال کرتے ہیں۔ میں یہ ڈیفینڈ نہیں کری کہ جوابی وہ زبان استعمال کی جا رہی، نہیں کرنی چاہیے، نہ وہاں سے یا نہ یہاں سے۔ یہ ایکچوئل مسئلہ ہے جو آپ کرنا چاہ رہے ہیں نا، جن ایشوز پر بات، ان کے بیچ میں جو اہم رکاوٹ ہے نا وہ یہ ہے۔ بلاول ینگ ہیں، سیکھ رہے ہیں، جذباتی تقریر کرنا چاہ رہے ہیں۔ He's trying to copy his grandfather, his illustrious grandfather, who was a genuine leader of people of Pakistan. تو کوشش کر رہا ہے بیچارہ بچہ، کرنے دیں اس کو۔ اب تو سپریم کورٹ نے بھی کہہ دیا کہ بسد احترام کے معصوم ہے، بچہ ہے، تو کوشش کر رہا ہے، وہ بڑا لیڈر بننے کی کوشش کر رہا ہے۔ صرف میری اس کو، چونکہ چھوٹا ہے میرے سے عمر میں اس کے بڑے بھائی کی عمر کا ہوں، مجھے کسی نے لانچ نہیں کیا سیاست میں، مراد سعید کو کسی نے لانچ نہیں کیا سیاست میں، بھٹو کو بھی لانچ نہیں کیا گیا تھا اس طرح۔ بے نظیر بھٹو صاحبہ، حالات نے ان کو لیڈر بنایا۔
اگر بھٹو صاحب پھانسی نہ چڑھتے, بے نظیر بھٹو صاحبہ شاید سیاست میں ہی نہ ہوتی. لیکن 2-3 باتیں یہاں پہ میں ضرور کروں گا. نمبر 1, پہلی تھوڑی سیریس, پھر تھوڑی لائٹ موڈ میں, کیونکہ میں نہیں چاہتا کوئی ایسی تلخ بات میرے منہ سے نکلے. سیریس بات یہ ہے کہ عوام اس لیڈر کے ساتھ جذبات میں آتی ہے جب عوام کو دکھ ہو, عوام کے مسئلے پہ لیڈر غصہ دکھائے, آنکھوں میں خون اتر آئے, تو عوام اس کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے, جیسے بھٹو کے ساتھ کھڑی ہوئی, جیسے بے نظیر بھٹو صاحبہ. I was a very young student, I was probably in class 5th or 6th, لیکن I remember اخباروں میں جب تصاویر آئیں, we were very young, لیکن پولیٹیکلی تھوڑے سے اویئر تھے. بے نظیر بھٹو صاحبہ جب لاہور اتری, افتخار بھائی نے کور بھی شاید کیا ہوگا اس کو, عوام کیسا سمندر کے پیپل didn't knew کتنا, کیوں آئے دنیا, کیوں آئی؟ اس لیے آئی کہ ان کو لگا کہ بے نظیر بھٹو ان کی بات کرنے آئی ہے. بے نظیر بھٹو اگر غصے میں ہے تو اس لیے غصے ہے کہ میری تکلیف پہ وہ غصے میں ہے. سیم واز دا کیس ود عمران خان صاحب. عمران خان صاحب کے ساتھ کیوں لوگ جڑے یا کیوں جڑے ہوئے؟ اس لیے جڑے کہ اس نے عوام کی بات کی کہ یار تمہارے اگر اسپتال میں دوائی نہیں ہے, تمہارا بیٹا اگر ایم بی اے کی ڈگری ہاتھ میں لے کے ایم پی ایس کے حجروں میں 10-10 گھنٹے انتظار کر کے ذلیل ہو رہا ہے, اس لیے ہو رہا ہے کہ نظام درست نہیں ہے, اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے. جو بھی ہمارا آئیڈیالوجی ہے, جو بھی ہم نے لوگوں کو دیا, غلط یا صحیح, وہ اس پہ آپ بالکل کمنٹ کر سکتے ہیں. لوگوں نے لیا اس لیے جڑ گئے. اب سردی کے موسم میں, سخت سردی کے موسم میں پنکھا چلائے تو کوئی اس کو کیا کہے. یعنی کہ اس وقت جو لگ رہا ہے وہ یہ ہے کہ بلاول صاحب غصے میں اس لیے نہیں ہے کہ عوام تکلیف میں ہے. بلاول صاحب شاید غصے میں اس لیے نہیں لگ رہا کہ عوام کو بہت بڑی مصیبت ہے, وہ اس لیے غصے میں نظر آ رہے ہیں عوام کو کہ ان کو اپنے والد محترم پہ سخت وقت ہے, تو اس وجہ سے غصے میں ہے اور وفاق پہ چڑھائی. اور آخری بات, سخت سے سخت حالات میں, میں اس لیے بھٹوز کی بات بار بار کر رہا ہوں کہ بلاول بھٹو صاحب جو ہیں بیسیکلی زرداری ہیں. بیسیکلی بلاول زرداری صاحب کو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جن بھٹوز کی آپ بات کر رہے ہیں, ان بھٹوز نے پھانسی چڑھنے کے باوجود کبھی وفاق پہ چڑھائی کی بات بے نظیر بھٹو نے نہیں کی تھی. لانگ مارچ کی بات کی تھی, لیکن وفاق پہ چڑھائی ہو رہی. جس طرح سے آج بلاول صاحب نے, آخری بات, بلاول صاحب نے چھوٹے صوبوں کی بات کر کے اور کمزور طبقات کی بات کر کے وفاق پہ چڑھائی کی بات کسی نے نہیں کی. میرا ان کو سنسیئر مشورہ ہے, اپنا استاد بدلیں, اپنا سیاسی استاد بدلیں. پرانے بھٹوز کے استادوں میں سے, دوستوں میں سے کوئی ہوگا اس کو لے آئیں, جن کو آپ کے والد محترم صاحب آج سینٹ کا ٹکٹ دینے کے روادار نہیں ہیں. ان ورکرز کو اپنے سینے سے لگائیں, جالوں کو, وہ آپ کو سچی اور کھری اور اچھی باتیں بتائیں گے. چلیں, مجھے اسی پوائنٹ پہ ایک بریک لینی ہے. ملک صاحب, میں بریک کے بعد آپ کے پاس آؤں گی. سر, آپ ٹائم دوں گی. بریک ہماری بڑی یہاں پر ضروری ہوتی ہے, اس کے بعد ہم اس پر بات کریں گے. اسی ٹاپک کو آگے کنٹینیو کریں گے. آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک. جی ملک صاحب, یہ اس سے پہلے جو گفتگو کر رہے تھے کہ ہم اپنے سٹانس کو اتنا آگے نہ لے جائیں کہ جس پہ سے پھر پیچھے مڑ کر کوئی مصالحت کا, مفاہمت کا رستہ نکالنا مشکل نہ ہو, کیونکہ آگے قومی ایشوز کے اوپر کوئی ترامیم کرنی ہے, تمام جماعتوں نے ساتھ مل کر چلنا ہے. یہ وفاق پہ چڑھائی ٹائپ سٹیٹمنٹ جو ہیں, یہ سب کے لیے یہاں پہ جو ہے بعد میں مشکل پیدا کر سکتی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ یا یہ جب تک کہ کیسز چل رہے ہوں گے, یا یہ نیب کا معاملات چل رہے ہوں گے, یا جس طرح پرویکٹیولی یہاں پر جو کیسز پرسو ہو رہے ہیں, تب تک یہ تیزی رہے گی لہجوں میں؟ اور اس کا اس سے تعلق ہے کہ جہاں پہ لگتا ہے کہ یہاں پہ پروسیس تیز ہو گیا ہے, پھر وہاں پہ لہجوں میں بھی ایک کڑواہٹ آ جاتی ہے. دیکھیں ماریہ, میرا 2 باتوں سے بڑا اختلاف ہے. میرا پہلا مسئلہ تو میرا یہ ہے کہ ہر حکومت کی ایک شریعت نافذہ ہوتی ہے. آج کی حکومت کی اگر شریعت نافذہ یہ ہے کہ وہ ہر حال میں سیاسی انتقام پر اتری ہوئی ہے اور نیب کے لاء کو ایز اے ٹول یوز کیا جا رہا ہے, اور ایسی صورتحال پیدا کی جا رہی ہے کہ کچھ ریئلٹیز کو بھی نظر انداز کیا جا رہا ہے. اگر اکنامک ریئلٹی کو نظر انداز کیا جا رہا ہے تو بھلے سے حکومت کرے, اگر ملک کی سیکیورٹی ریئلٹی کو نظر انداز کیا جا رہا ہے تو بھلے سے حکومت کرے, لیکن یہ کبھی نظر انداز مت کرے کہ پولیٹیکل فورسز will die with this aggression, اور اس طرح کے suppressing attitude کے ساتھ political forces will fade away. سیاست بہر صورت سیاست کے قبضے میں رہنی ہے. اگر عمران خان ایک دھرنا یا ایک ایسی لوگوں کا اپنی کے پی کی گورنمنٹ کی بیس پر یلغار کر کے کیپٹل کو انڈر سیج رکھ سکتے ہیں, تو سندھ کی جو گورنمنٹ کے آج لوگ بیٹھے ہیں, اگر وہ اتنی تکلیف میں آگے ہیں کہ اگر آج بلاول جیسا آدمی وہ ایک جو ایک پولیٹیکل لیگیسی کو کیری کرتا ہے,
وہ اگر آ کے اس طرح سے ایک پوزیشن لے کے کھڑے ہو گئے ہیں تو حکومت کو اپنے رویے پہ سوچنا چاہیے. دیکھیں آج کتنی زیادتی کی بات ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کی صحت کے متعلق ہمیں ایجیٹیٹ کرنا پڑا باہر جا کے کوٹ لکھپت جیل کے گیٹس پہ کہ ان کے ذاتی معالج کو اجازت نہیں دی جا رہی. اور پھر جو وزراء ہیں ملک صاحب اس پہ بات ہو گئی ہے, اس پہ حکومت کی کلیریفیکیشن بھی آ گئی ہے اور آج جیل حکام کی دوبارہ کلیریفیکیشن آ گئی کہ آج چیک اپ ہو. میں ڈیفینڈ نہیں کر رہی میں, لیکن فیکٹس کلیئر کرنا چاہ رہی ہوں کہ جیل میں آج دوبارہ چیک اپ ہوا ہے اور ان کو صحت مند قرار دے دیا گیا ہے. یہ فیکٹس اگر ماریہ مجھے اجازت دیں گی, مجھے اجازت دیں گی. دیکھیں یہ میں جو بات آپ سے کہہ رہا ہوں وہ میں مذمت کر رہا ہوں فیاض الحسن چوہان کے اس بیان کی جو انہوں نے آج دیا. مطلب یہ تو ایک انتہا ہے کہ یہ تو کسی بھی ضابطے کے اندر نہیں آتا. اس کو تو کوئی شخص ماننے کو تیار نہیں ہوگا کہ اگر یہ کہیں سے کمپلینٹ آئے کہ آپ کے پاس ایک پریزنر ہیں اور وہ کمپلینٹ کر رہے ہیں کہ میری کوئی صحت ٹھیک نہیں ہے, مجھے تکلیف ہے, کوئی انجائنا کا ایشو آ رہا ہے, تو بجائے اس کے کہ وہاں پر ان کی ٹیک کیئر کی جائے اور اس طرح کے وزراء آ کر بیان دیں اور آ کے کہیں کہ ہٹے کٹے ہیں اور ایسی باتیں کریں, ان کو بالکل ہمیں تو افسوس ہے, شرمندگی ہوتی ہے کہ یہ کن لوگوں کے ہاتھ میں حکومت ہے اور یہ کون لوگ ہیں. تو پھر اس کے نتیجے میں یہ سمجھیں کہ کوئی لوگ آ کے اپنی بات بھی نہیں کریں گے. اور اگر یہ جو عمران خان صاحب جن کی پولیٹیکل پارٹی اور ان کی پولیٹیکل جو کیمپین ہے یا جو کچھ بھی تھا, یہ تو بڑے تھوڑے عرصے کی وہ صورتحال ہے. یہ پولیٹیکل پارٹیز تو بڑی ڈیپ روٹیڈ ہیں. آپ یہ بالکل مت سمجھیں کہ عوام کی تکلیف ان لوگوں کے ساتھ عوام کا ایک گہرا تعلق ہے. یہ سیاسی جماعتیں عوام کے دکھ اور درد میں ساتھ رہی ہیں. اگر آج مسلم لیگ کی کوئی اسٹریٹ پاور کو سمجھے گا کمپرومائز ہے تو اس کی غلط فہمی ہوگی. آج تو اگر آپ جس طرح کے یہ دھرنے شرنے ہوتے رہے, اگر یہ ہم مسلم لیگ پلان کر لے کہ یہ دھرنے دینے ہیں تو مجھے اپنی ورتھ کا اندازہ ہے نا کہ میں اپنے حلقے میں کیا کر سکتا ہوں. آئی کین آلویز جنریٹ اے پبلک سپورٹ, جس طرح سے مرضی چاہوں میں کر سکتا ہوں. کوئی کیسے روکے گا. لیکن یہاں مسئلہ صرف اس بات کا ہے کہ ہم کہہ رہے ہیں کہ کچھ ہوش کے ناخن لیں. آپ نے یہ جو فوج ظفر موج تیار کر رکھی ہے جس میں یہ فیاض الحسن جیسے لوگ ہیں جن کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا بات کرنی ہے آ کے اور کیسے کرنی ہے, اور اس طرح سے تصدیق کرنے آ کے بیٹھ جاتے ہیں, مطلب کوئی تماشا بپا ہے. جی ملک سوری علی محمد خان صاحب, سر اگر ان لوگوں کو آپ تھوڑا سا روکیں گے تبھی کوئی بیچ میں کوئی مفاہمت کا رستہ بنے گا, یہ اپوزیشن کہہ رہی ہے. اور obviously لگتا ہے کہ آپ جیسے لوگوں کی کوششیں پھر کہیں نہ کہیں سیبوٹاج ہو جاتی ہے جب اس طرح کی سٹیٹمنٹس آ جائیں. آف کورس یہ سیاسی سٹیٹمنٹس ہیں, لیکن ماحول پہ دوبارہ کہوں گی اس کو بنائے رکھنا حکومت کی ذمہ داری زیادہ ہوگی. دیکھیں اپنے لیڈر کے بارے میں کوئی بھی سخت بات کسی کو اچھی نہیں لگتی, تو ملک صاحب کا جو رسپانس ہے وہ نیچرل ہے, اس پہ میں کوئی اس کو کرٹیسائز نہیں کرتا. بیسیکلی فیاض صاحب نے آج جو بات کی تھی, ہی واز ٹاکنگ ان رسپانس ٹو جو ہے بلاول صاحب. تو بلاول نے جس طرح بلاول صاحب نے گفتگو کی اس کے جواب میں ظاہر ہے فیاض الحسن چوہان صاحب نے وہ رسپانس دیا جو اس کا انہوں نے جس طریقے سے سخت بات کی تھی بلاول صاحب نے, اسی طرح اس کا جواب آیا. دیکھیں جہاں تک اس بات کا تعلق ہے, سیریس بات ہے یہ, اس لیے اس کو سنجیدگی سے اس پہ بات کرنی چاہیے کہ جناب نواز شریف صاحب 3 بار کے سابق وزیر اعظم ہیں اور ان کو شکایت ہے کہ ان کا علاج وغیرہ, تو اس پہ جو موسٹ کریڈیبل بات ہے وہ آئی ہے شہباز گل صاحب کی طرف سے جو پنجاب گورنمنٹ کے ترجمان ہیں. کل میری نظر سے گزر, اس لیے میں اس کا حوالہ دینا چاہ رہا ہوں. انہوں نے بڑے مناسب طریقے سے اس کا اظہار کیا کہ جو میاں صاحب کے جو ذاتی معالج ہیں, نام میرے ذہن سے نکل رہا ہے, کوئی فہیم یا اس طرح کچھ, I don't know, نام مجھے نہیں آ رہا, لیکن انہوں نے بتایا کہ جو